बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हंसता मुस्कुराता और यूं ही सलामत रखे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और इससे पहले पिछले इतवार को मैंने अपनी आप बीती की पहली किस्त मुंशियों का घराना आपकी खिदमत में पेश की थी और बहुत से दोस्तों ने इसको सराहा, पसंद किया और बहुत से दोस्तों की ये भी ख्वाहिश थी कि ये सिलसिला चलता रहे, रुके ना। तो मैंने सोचा चलें आज इसकी दूसरी किस्त आपकी खिदमत में पेश करते हैं। पहली किस्त में मुख्तसरन मैंने ये तो बताया था कि मेरे बाबा भी उस्ताद थे, मेरी अम्मी भी, मेरे नाना भी टीचर थे, हमारा पूरा घराना उस्तादों का घराना है, इसलिए मुंशियों का घराना हमारा नाम और पहचान बन गया। आज मैं आपको बताऊंगा कि मेरे वालिद गिरामी जो थे वो कैसे उस्ताद थे, कैसे मुंतज़िम थे और बहैसियत इंसान कैसे थे। वो मुख्तलिफ़ जगह उन्होंने अपनी सर्विस की, चकवाल भी रहे, मंडी बहाउद्दीन फालिया भी पढ़ाया, गुजरात जामिया हाई स्कूल में भी पढ़ाया, खारियाँ भी पढ़ाया उन्होंने, कोटला में वो उस वक्त मिडिल स्कूल ही होता था बस, उसके हेड मास्टर भी रहे और उसके बाद फिर वो 10 साल सेना में रहे, खारियाँ कैंट का नवाही गाँव है। 10 साल के बाद वो भोता चले गए, 2-2.5 साल वहाँ पढ़ाया और फिर उनकी आखिरी जो पोस्टिंग थी उनके अपने स्कूल जहाँ से मैट्रिक किया था, गवर्नमेंट हाई स्कूल ककराली में हो गई। ककराली से वो रिटायर हुए और रिटायरमेंट जब हुई उनकी तो उनका जो दिमाग का ऑपरेशन हो चुका था, क्योंकि ट्यूमर था, ब्रेन ट्यूमर था उनको। दिमाग का ऑपरेशन तो बड़ा कामयाब रहा अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद वो काफ़ी अरसा ठीक रहे, लेकिन जो रेडिएशन होती थी उसकी वजह से वो दिन ब दिन कमज़ोर होते गए। और इसी दौरान एक दिलदोज़ वाक़या हमारे ख़ानदान में पेश आया। मेरे से बड़े भाई थे खालिद इसहाक़, जो यूनान गए हुए थे, वहाँ से वो स्विट्ज़रलैंड पहुँचे और वहीं वो एक कैंप में बीमार हुए और अचानक वो हमसे बिछड़ गए। उनकी डेड बॉडी लाई गई स्विट्ज़रलैंड से पाकिस्तान। तो ये सदमा जो था ये हम सब के लिए बहुत ही ज़्यादा दुख तकलीफ़ का बायस बना और अब्बू जी इस सदमे को झेल ना पाए और उसके बाद वो बिल्कुल संभल ना पाए। बड़ा मुश्किल होता है जवान बेटे की मौत का सदमा झेलना। तो कुछ अरसा बाद ही वो हमसे बिछड़ गए। मैं उस वक्त अभी ज़ेर तालीम था और ज़मींदार कॉलेज से मैं मास्टर्स के सेशन में था। तो सारी ज़िम्मेदारियां मुझ पर आ गईं घर की। वालदा ने घर में एक छोटा सा स्कूल बनाया हुआ था, पूरे गांव के बच्चे उनके पास पढ़ने आते थे। तो आज की किस्त में बात हो रही थी, वालिद गिरामी इंतहाई सख्त गिर इंसान थे असूलों के मामले पर। जिस स्कूल में रहे उस स्कूल को उन्होंने एक यादगार और मिसाली स्कूल बना दिया, मेरिट पर, डिसिप्लिन के लिहाज से और नताइज के एतबार से। सारी ज़िंदगी उन्होंने स्कूल में, जब कोटला से सेना आते, भोता आए, तो सबसे पहले वो स्कूल में पहुंचते थे। इतनी दूर से आते थे बस पर रोज़ाना, लेकिन सबसे पहले पहुंचते थे। कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया उन्होंने असूलों के ऊपर और कोई रू रियायत हमें भी कभी नहीं दी उन्होंने। हम भी उनके साथ स्कूलों में पढ़े हैं, लेकिन हमें कभी कोई हेडमास्टर का बेटा होने के लिए कभी किसी टीचर ने भी हमें स्पेयर नहीं किया। मुझे याद पड़ता है सेना स्कूल में जब मैं दाखिल हुआ 6ठी क्लास में, तो अब्बू जी पहले दिन तो मुझे साथ ले गए कोटला से बस पे, दूसरे दिन उनकी मीटिंग आ गई। तो वो कहने लगे कि बेटा आज छुट्टी कर लो, अकेले नहीं जा सकोगे। मैंने छुट्टी कर ली। तीसरा दिन था, अल्लाह बख्शे लतीफ़ अनवर साहब थे, मेरे क्लास टीचर थे। उन्होंने मुझे खड़ा कर लिया क्लास में और कहा, हाँ भाई खड़ा हो जा, कल कितने से प्यो समेत। ये उस्ताद थे, ये तरबियत थी हमारी और ये हमारे वालिद की शख्सियत थी। इतने सख्त गिर, इतने बेहतरीन मुंतज़िम। जिस स्कूल में भी गए पहले वहाँ मस्जिद को अगर नहीं थी तो तामीर करवाया, अगर पहले से मौजूद थी तो उसको खूबसूरत बनवाया। महकमा तालीम में एक बहुत बड़ा नाम थे, आज भी लोग उनका नाम एहतराम से लेते हैं। सारी ज़िंदगी मेरे वालिद ने कभी ट्यूशन नहीं पढ़ाई। स्कूल से जब घर आ जाते थे तो उनका ओढ़ना बिछोना सिर्फ़ किताबें थी, मुतालिया था, या उस ज़माने में रेडियो था, उस पर वो ख़बरें सुनते थे। सैरबीन का एक प्रोग्राम चलता था, वो सुना करते थे। सुबह मुझे याद है उनका मामूल, फजर के बाद जब नमाज वगैरह से वो फ़ारिग होते तो स्कूल जाने के लिए वो तैयारी करते, तो वो ख़ुद शेव करते थे। सामने टेबल वालदा सजा देती थी जहाँ
ان کو وہ تام چین کا ایک مگ ہوتا تھا، اس میں پانی گرم کر کے دیتی تھی شیو کے لیے، اور ابو جی اپنے سامنے ٹیبل پر شیشہ رکھ لیتے، اپنی شیو وہ خود بناتے تھے، ریڈیو پاس پڑا ہوتا تھا، اس پر پہلے صبح صبح تلاوت چلتی، بڑا روح پرور منظر ہوتا تھا صبح کا۔ کھانے پینے کے معاملے میں بڑا نفیس ذوق تھا جی ان کا، کبھی انہوں نے باہر سے کھانا نہیں کھایا، والدہ تازہ کھانا بنا کے دیتی، عموماً وہ شام کا کھانا جلدی کھا لینے کے عادی تھے، مغرب سے پہلے ہی تازہ ایک ایک کر کے وہ جی چپاتی بنتی تھی، اور وہ توا الٹا تھا والدہ کا مخصوص توا، اور سالن کے معاملے میں وہ بڑے ٹچی تھے، ذرا نمک مرچ آگے پیچھے ہو گیا تو وہ برداشت نہیں کرتے تھے۔ باہر سے کبھی وہ چائے بھی نہیں پیتے تھے، کہتے تھے ان کے برتن گندے ہوتے ہیں، کوئی بہت اصرار کرتا تو کبھی 7 اپ یا اسپرائٹ کی وہ بوتل پی لیا کرتے تھے۔ لباس کے معاملے میں بڑا عمدہ ذوق تھا ان کا، ہمیشہ انہوں نے گجرات سے اپنی شیروانی، اپنا لباس جو تھا وہ سلوایا، اور مخصوص دکانیں تھیں گجرات جہاں سے وہ خریداری کیا کرتے۔ بال کٹوانے کے لیے جی وہ جایا کرتے تھے گجرات خاص طور پر، اور جب لوگ ان سے کہتے نا کہ ماسٹر جی تسی کوٹلے تو کیوں نہیں وال کٹاندے یا خط بنواتے یا شیو کرواتے، تو وہ کہتے تھے ایتھے جڑے سارے نا بھیڈاں منن والے بیٹھے ہیں۔ تو یہ جناب ان کا ذوق تھا، اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ بڑا مشکل ہے میرٹ پر نوکری کرنا، اصولوں کو ساتھ لے کر چلنا۔ تو ایک واقعہ بیان کرتا ہوں کہ ان کے زمانے میں ایک PTI صاحب تھے، وہ ہمیشہ صبح اسکول دیر سے آتے تھے۔ والد صاحب نے ان کو متعدد بار وارن کیا، سمجھایا کہ جب PTI لیٹ آئے گا تو اسکول کا ڈسپلن کون چلائے گا؟ وہ نہ مانے، باس نہ آئے، تو والد صاحب نے ان کو وارننگ لیٹر دیا اور شوکاز نوٹس جاری کر دیا۔ تو جناب اگلے دن جناب وہ سیاسی سفارشوں کا تانتا بندھ گیا، اور تبادلہ کرانا پڑا ابو جی کو ان کا، لیکن وہ جناب دھڑلے سے واپس تبادلہ کینسل کروا کر آ گئے، گویا یہ ایک منہ چڑھانے والی بات تھی کہ کر لو میرا جو کچھ کر سکتے ہو۔ دوسرا واقعہ یہ ہے کہ 9th کلاس میں ایڈمیشن کے لیے والد صاحب نے ایک ایڈمیشن کمیٹی بنائی ہوئی تھی۔ ایک اسٹوڈنٹ جو تھا اس کی 8ویں میں 2 مضامین میں وہ فیل تھا، پالیسی کے مطابق اس کو داخلہ نہ دیا گیا۔ اس کے والد صاحب اسکول آ گئے، ابو جی سے بات کی، اور اپنا تعارف کروایا جی کہ میں گاؤں کا کونسلر ہوں، یہ ہے وہ ہے۔ والد صاحب نے کہا جی میں تو کچھ نہیں کر سکتا، داخلہ کمیٹی سے بات کریں۔ تو جناب کونسلر صاحب نے جا کے میرے والد کے خلاف خط کے عزت کا دعویٰ دائر کر دیا، اور کہا جی کہ میں ایک معزز آدمی ہوں، ہیڈ ماسٹر نے میری توہین کی ہے۔ تو یہ وہ سارے عوامل تھے جن پر والد صاحب اکثر کڑا کرتے تھے کہ اب نوکری کرنا بڑا مشکل ہو گیا عزت سے۔ تو جب وہ ریٹائر ہوئے تو گھر آ کر انہوں نے 2 نفل شکرانے کے ادا کیے کہ میں عزت سے آبرو بچا کر محکمے سے ریٹائر ہو کر گھر آ گیا ہوں۔ آخری واقعہ آج کی قسط کا، ملٹری کالج میں چھوٹے بھائی کا داخلہ کروانا تھا جی۔ بڑے بھائی جو تھے ہمارے وہ لے کے آئے فارم، چھوٹے بھائی کی جو مطلوبہ مدت تھی عمر کی وہ کوئی 8 دن زیادہ ہو رہی تھی۔ ابو جی سے کہا جی آپ کے پاس ہی رجسٹر ہے سارا اسکول کا ریکارڈ، تو یہ کم کر دیں۔ والد صاحب نے غصے سے بڑے بھائی کو جواب دیا کہ ساری زندگی میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا، اب تم عمر کے اس آخری حصے میں میرے بال سفید ہو رہے ہیں تو مجھ سے غلط کام کرواؤ گے؟ انکار کر دیا۔ بڑے بھائی کو غصہ آیا، جذباتی تھے، انہوں نے لے کے فارم پھاڑ دیے داخلے کے۔ لیکن یہ میرے دل پر یہ نقش ہو گیا واقعہ کہ ایک شخص جو سگی اولاد کے لیے بھی، خون کے رشتوں پر بھی اپنے اصولوں کو قربان نہیں کرتا۔ ناظرین یہ وہ تربیت تھی میرے والد کی، جو جب میں MPA بنا، اسمبلی میں گیا، 5 سال میں نے الحمدللہ گزارے، بڑے مواقع ملے ہیں مجھے کہ جب میں بھی ڈی ٹریک ہو سکتا تھا، اندر کا انسان ہے کمزور پڑ جاتا ہے، بھٹکاتا ہے شیطان، لیکن والد کی یہ تربیت جو تھی دیانتداری کی، اصول پرستی کی، اصول پسندی کی، اس نے مجھے بھی راہ سے بھٹکنے نہیں دیا، کمپرومائز کرنے نہیں دیا اصولوں پر۔ اللہ کا فضل ہے میں عزت و آبرو سے میں بھی عزت بچا کر 5 سال اقتدار کے ایوانوں سے واپس آ گیا۔ تو یہ سارا کریڈٹ میرے والد کی تربیت کو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے، ان کو جنتوں میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔ یہ میرے والد کی اجلی شخصیت تھی، یہ ان کا اجلا کردار تھا جو آج بھی میرے لیے باعث فخر ہے۔ محکمہ تعلیم پورا ان کا نام احترام سے لیتا ہے، ان کے شاگرد دنیا میں جہاں بھی ہیں بڑی محبت سے ان کو یاد کرتے ہیں، تو میرا سر فخر سے اور بلند ہو جاتا ہے، میرا سینہ چوڑا ہو جاتا ہے کہ میں ایک ایسے باپ کا بیٹا ہوں جس نے اثاثے میں مجھے بھلے کوئی وراثت، کوئی جاگیر، کوئی بینک بیلنس نہ دیا، لیکن جو گٹھڑی اس نے مجھے اصولوں کی، جو علم کی، دیانتداری کی دی ہے، وہ میرا کل اثاثہ ہے، اور مجھے اس اثاثے سے پیار ہے، فخر ہے۔ سلامت رہیے ناظرین، اپنی آپ بیتی اسی طرح چلتی رہے گی اگلی قسطوں میں بھی۔
اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اس سیکنڈ ایپیسوڈ پر. بہت شکریہ.